آ گیا میری گزارشات پہ، آقا کو پیار آ گیا، میں اس کرم کے کہاں تھا قابل، حضور کی بندہ پروری ہے میری گزارشات پہ، آقا کو پیار آ گیا میری گزارشات پہ، آقا کو پیار آ گیا میری گزارشات پہ، آقا کو پیار آ گیا میری گزارشات پہ، آقا کو پیار پریوں کو بھلی لائے آ گیا میری گزارشات پہ، آقا کو پیار آ گیا میری گزارشات پہ، آپ کے سمجھنے کا زبان ہے کشتیاں اپنی اپنی جی کشتیاں اپنی کنارے ہوئے ہم لو مدینے کی، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ذوق آیا تھا آپ کو، سبحان اللہ آپ سلامت رہیں، غیب کو چھوڑ حضور حاضر و ناظر، او حاضر و ناظر نور بشر، غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے چھپائے نصر شاہ جی، قبر کی
قبر کی نیند سے اٹھنا آسان نہ تھا, ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں, ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے پوشائے در سے انہیں روتنا تو ہے دربان, خود نہیں آئے یہ مہمان بلائے ہوئے ہیں, خود نہیں آئے یہ مہمان بلائے ہوئے ہیں, خود نہیں آئے مہمان بلائے ہوئے, اعمال کا بھاری ہو نصیر کیوں نہ بنڑا تیرے, اعمال کا بھاری ہو نصیر اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں, اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے آئے جانب میں حاضر ہو رہا ہوں, راستے راستہ نہیں دیتے, راستے راستہ نہیں دیتے جب تک آپ کا واسطہ نہیں دیتے, جب تک آپ کا واسطہ نہیں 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 دیتے, وہ اور ہوں گے جنہیں موت کر گئی فنا بے دم, نگاہ یار سے پائی ہے زندگی میں نے, پاویں کوچا چڑا سدا ساتھ دتا میں دے سچیاں دا, میں کیت میری اوقات کی صدقہ کھانا علی دے بچیاں دا, تو میرے سر تے کرم دی چھاں میرے لچ پال رکھ دے نے, میرے سر تے کرم دی چھاں میرے لچ پال رکھ دے نے, میرے سر تے کرم دی چھاں میرے لچ پال رکھ دے نے, مینو ہسنے ندا صدقہ او مالا مال رکھ دینے, مینو ہسنے ندا صدقہ او مالا مال رکھ دینے, مینو ہسنے ندا صدقہ او مالا مال رکھ دینے, جدوں بھی
سیدہ دا میں قسم رب دی بھرم میرا نبی ہر حال رکھ دینے قسم رب دی